کیا آپ جانتے ہیں کن گھروں میں رحمت نازل نہیں ہوتی؟ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں سات گھروں میں رحمت نازل نہیں ہوتی۔ نمبر ایک، وہ گھر جس میں طلاق شدہ عورت ہو۔ نمبر دو، وہ گھر جس میں نافرمان عورت ہو۔ نمبر تین، وہ گھر جس میں لوگوں کی امانت کے ساتھ خیانت کی جاتی ہو۔ نمبر چار، وہ گھر جس میں مال کی زکوٰۃ نہ دی گئی ہو۔ نمبر پانچ، وہ گھر جس میں میت کی وصیت پر عمل نہ کیا گیا ہو۔ نمبر چھ، وہ گھر جس میں شراب ہو۔ نمبر سات، وہ گھر جس میں کوئی عورت اپنے شوہر کے مال سے چراتی ہو۔